ब्रेकिंग न्यूज़। बलूचिस्तान में बोलान के इलाके में जाफर एक्सप्रेस पर दहशत गर्दों के हमले से मुतालिक सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशत गर्दों के दरमियान शदीद फायरिंग जारी है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने 13 दहशत गर्द हलाक कर दिए, कई जख्मी हुए हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन के बायस दहशत गर्द छोटी टोलियों में तकसीम हो गए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक जख्मी मुसाफिरों को करीबी अस्पताल मुंतकिल किया गया है। सिक्योरिटी फोर्सेस की इजाफी नफरी इलाके में ऑपरेशन में हिस्सा ले रही है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक 80 यरगमाल मुसाफिरों को सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशत गर्दों से बाजियाब करवा लिया। बाजियाब होने वालों में 43 मर्द, 26 खवातीन और 11 बच्चे शामिल हैं। बाकी मुसाफिरों की बाहिफाजत बाजियाबी के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस कोशा हैं। आखिरी दहशत गर्द के खात्मे तक ऑपरेशन जारी रहेगा। बाजियाब किए गए मुसाफिरों को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। सदर आसिफ अली जरदारी ने जाफर एक्सप्रेस पर दहशत गर्दों के हमले की शदीद मजम्मत की है। सदर ने सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से मौसर कार्रवाई पर फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया। सदर ने सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से जाफर एक्सप्रेस के मुसाफिरों को रेस्क्यू करने पर फोर्सेस की बहादुरी की तारीफ की। बलूचिस्तान में बोलान के इलाके में जाफर एक्सप्रेस पर दहशत गर्दों के हमले से मुतालिक ब्रेकिंग न्यूज़ जियो न्यूज़ आप तक पहुंचा रहा है। बाजियाब करवाए गए अफराद मच स्टेशन पहुंच चुके हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने 13 दहशत गर्द हलाक किए हैं, कई जख्मी किए गए। सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन के बायस दहशत गर्द छोटी टोलियों में तकसीम हो गए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक जख्मी मुसाफिरों को करीबी अस्पताल भी मुंतकिल किया गया है। सिक्योरिटी फोर्सेस की इजाफी नफरी इलाके में ऑपरेशन जारी रखे हुए है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जाफर एक्सप्रेस पर बुज़दिलाना हमले की मजम्मत की है। वज़ीर आज़म ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस बहादुरी और पेशावराना महारत से दहशत गर्दों का सदेबाब कर रही हैं। दुश्वार रास्तों के बावजूद ऑपरेशन में शामिल सिक्योरिटी फोर्सेस के अफसरान और एहलकारों के हौसले बुलंद हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस बर वक्त कार्रवाई और बहादुरी से बुज़दिल दहशत गर्दों को पसपा कर रही हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन जल्द कामयाब होगा। बुज़दिल दहशत गर्दों को अंजाम तक पहुँचाएंगे। बुज़दिलाना हमले करने वाले हैवान सिर्फ दहशतगर्द किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि दहशतगर्द बलूचिस्तान की तरक्की के दुश्मन हैं। रमज़ान मुबारक में मुसाफिरों को निशाना बनाना आकाश है कि दहशतगर्दों का इस्लाम, पाकिस्तान और बलूचिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं। दहशतगर्दी के फरीद के मुल्क से मुकम्मल खात्मे तक इसके खिलाफ जंग जारी रखेंगे। पाकिस्तान में बदअमनी और इंतशार फैलाने वाली हर साजिश को नाकाम बनाएंगे। मुल्क दुश्मन अनासिर के नापाक अज़ाइम को कभी कामयाब नहीं होने देंगे। दहशत गर्दी की इस जंग में पूरी कौम अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बशाना खड़ी है। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से बयान जारी किया गया है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने कहा कि जाफर एक्सप्रेस पर हमला बुज़दिलाना दहशत गर्दी है। हमलावरों को इबरतनाक अंजाम तक पहुँचाएंगे। खून बहाने वालों को ज़मीन पर जगह नहीं मिलेगी। दहशत गर्दों का मुकम्मल सफाया किया जाएगा। बलूचिस्तान में रियासत के रेट चैलेंज करने वालों को नेस्तो नाबूद कर दिया जाएगा। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा है कि आवाम खौफज़दा ना हो, दुश्मनों के खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। सिक्योरिटी इदारे दहशत गर्दों के ताक़ुब में हैं, बचकर कोई नहीं जाएगा। इस वाक़े से मुतालिक वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ ने भी जाफर एक्सप्रेस पर हमले की शदीद मजम्मत की है। उन्होंने कहा कि जाफर एक्सप्रेस के नहते मुसाफिरों पर हमला करने वाले इंसानियत से आरी हैं। दिल की अता गहराइयों से हर मुसाफिर की खैरियत के लिए दुआ गो हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा यामीन गंडापुर ने जाफर एक्सप्रेस पर दहशत गर्दों के हमले की मजम्मत की है। दहशत गर्दों की तरफ से मुसाफिरों को यरगमाल बनाने पर तशवीश का इजहार किया। कहा बेगुनाह मुसाफिरों को निशाना बनाना और उनकी जानों को ख़तरे में डालना बुज़दिलाना फ़ेल है। गवर्नर सिंध ने बोलान मुसाफिर ट्रेन पर दहशतगर्द हमले की मजम्मत करते हुए कहा है कि ट्रेन के मुसाफिरों की बाहिफाजत वापसी के लिए दुआ हो। दहशतगर्द इंसानियत के खुले दुश्मन हैं। इनके अलावा वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने जाफर एक्सप्रेस पर हमले की शदीद मजम्मत करते हुए कहा कि मासूम और बेगुनाह लोगों को शहीद करना इंतहाई काबिल मजम्मत फ़ेल है। कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में साबित कदम रहेगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने जाफर एक्सप्रेस पर हमले की मजम्मत करते हुए कहा कि दहशतगर्द पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा खतरा है। दहशतगर्दों का मासूम शहरियों को निशाना बनाना बुज़दिलाना अमल है। बलूचिस्तान हुकूमत का फौरी इमरजेंसी का नफाज मौजूदा सूरत हाल से निपटने में अहम किरदार अदा करेगा। ट्रेन में मौजूद मुसाफिरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो दुआ गो हैं।
بلوچستان میں بولان کے علاقے میں جعفر ایکسپریس پر دہشت گردوں کے حملے سے متعلق بریکنگ نیوز اس وقت یہ ہے کہ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان شدید فائرنگ جاری ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے 13 دہشت گرد ہلاک کیے ہیں، کئی زخمی ہوئے۔ سیکیورٹی فورسز کے آپریشن کے باعث دہشت گرد چھوٹی ٹولیوں میں تقسیم ہو گئے۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق زخمی مسافروں کو قریبی اسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز کی اضافی نفری علاقے میں آپریشن میں حصہ لے رہی ہے۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق 80 یرغمال مسافروں کو سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں سے بازیاب کروایا۔ بازیاب ہونے والوں میں 43 مرد، 26 خواتین اور 11 بچے شامل ہیں۔ باقی مسافروں کی باحفاظت بازیابی کے لیے بھی سیکیورٹی فورسز کی جانب سے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ بلوچستان میں بولان کے علاقے میں جعفر ایکسپریس پر دہشت گردوں کی جانب سے حملہ کیا گیا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان شدید فائرنگ ہوئی۔ سیکیورٹی فورسز نے 13 دہشت گرد ہلاک کیے ہیں۔ بازیاب کیے گئے مسافروں کو محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا۔ بازیاب افراد مچ ریلوے اسٹیشن پہنچائے گئے ہیں۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق 80 یرغمال مسافروں کو سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں سے بازیاب کروایا۔ بازیاب ہونے والوں میں 43 مرد، 26 خواتین اور 11 بچے شامل ہیں۔ بازیاب کیے گئے مسافروں کو محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا۔ کئی بازیاب افراد مچ ریلوے اسٹیشن بھی پہنچائے گئے ہیں۔ بلوچستان میں بولان کے علاقے میں جعفر ایکسپریس پر دہشت گردوں کے حملے سے متعلق تازہ ترین خبر۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے 13 دہشت گرد ہلاک کر دیے ہیں، کئی زخمی ہوئے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز کے آپریشن کے باعث دہشت گرد چھوٹی ٹولیوں میں تقسیم ہو گئے۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق زخمی مسافروں کو قریبی اسپتال بھی منتقل کیا گیا۔ سیکیورٹی فورسز کی اضافی نفری علاقے میں آپریشن میں حصہ لے رہی ہے۔ بات کریں گے جیو نیوز کے نمائندے ندیم کوثر سے۔ ندیم کوثر، اس وقت تازہ ترین خبر کیا ہے؟ ایکسپریس کے جو بازیاب ہونے والے مسافر ہیں، 80 مسافر ہیں، جن میں جو ہے خواتین بھی ہیں، بچے بھی ہیں اور مرد بھی شامل ہیں، ان کو ابھی مال ٹرین کے ذریعے مچ پہنچا دیا گیا ہے۔ وہاں جو انتظامیہ ہے انہوں نے ان کو وہاں محفوظ مقام پر منتقل کر دیا ہے، جہاں ان کی جو ہے جو ان کو ضروریات تھیں کھانے پینے کے حوالے سے، اس کے علاوہ اگر طبی ان کو مسائل تھے اس کے حوالے سے ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل جو ٹیمیں ہیں وہ بھی وہاں اسٹیشن پر موجود ہیں اور وہ مسافروں کو جو ہے دیکھ بھال کر رہی ہیں۔ اس وقت ان کو وہاں ریلوے اسٹیشن پر رکھا گیا ہے۔ جی ندیم کوثر، اس وقت بھی آپریشن جاری ہے؟ جی، ابھی تک جو اطلاعات ہمیں موصول ہو رہی ہیں اس کے مطابق جو ہے آپریشن جاری ہے اور جو ہے سیکورٹی فورسز ہیں وہ آپریشن میں مصروف ہیں، جبکہ جو یہ بازیاب ہونے والے مسافر تھے ان کو جو ہے وہاں سے پنیر ریلوے اسٹیشن لایا گیا اور وہاں سے مال گاڑی کے ذریعے جو ہے وہ مچ منتقل کیا گیا ہے۔ مچ میں جو ہے انتظامیہ نے ان کے جو ہے وہاں ٹھہرانے کا انتظام کیا ہے، ابھی ان کی دیکھ بھال کی جا رہی ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا ندیم کوثر۔ بلوچستان میں بولان کے علاقے میں جعفر ایکسپریس پر دہشت گردوں نے حملہ کیا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان شدید فائرنگ ہوئی۔ سیکیورٹی فورسز نے 13 دہشت گرد ہلاک کر دیے، کئی زخمی ہوئے۔ سیکیورٹی فورسز کے آپریشن کے باعث دہشت گرد چھوٹی ٹولیوں میں تقسیم ہو گئے۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق زخمی مسافروں کو قریبی اسپتال منتقل کیا گیا۔ اس کے علاوہ بازیاب کیے گئے مسافروں کو محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا۔ بازیاب افراد مچ ریلوے اسٹیشن پہنچائے گئے ہیں۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق زخمی مسافروں کو قریبی اسپتال منتقل کیا گیا۔ سیکیورٹی فورسز کی اضافی نفری علاقے میں آپریشن میں حصہ لیتی رہی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق 80 یرغمال مسافروں کو سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں سے بازیاب کروایا۔ بازیاب ہونے والوں میں 43 مرد، 26 خواتین اور 11 بچے شامل ہیں۔ باقی مسافروں کی باحفاظت بازیابی کے لیے بھی سیکیورٹی فورسز کی جانب سے کارروائیاں کی گئی ہیں۔ ندیم کوثر جیو نیوز کے نمائندے، ان سے ہم معلومات حاصل کر رہے ہیں۔ ندیم، جن افراد کو بازیاب کروایا گیا ان سے متعلق مزید کیا تفصیل سامنے آئی ہے؟ جی، جو ہماری بات وہاں متعلقہ حکام سے ہوئی ہے ان کے مطابق جو یہ بازیاب افراد تھے وہ وہاں سے کافی دور پیدل چل کے جو ہے کئی کلومیٹر کا فاصلہ طے کرنے کے بعد وہاں سے وہ پہنچے تھے پنیر ریلوے اسٹیشن، جہاں جو ہے جو ریلوے حکام نے ان کے لیے مال گاڑی کا انتظام کیا تھا جو ان کو لے کر وہاں سے مچ ریلوے اسٹیشن پہنچی ہے۔ ابھی چونکہ ان کی حالت جو ہے کچھ بہتر نہیں ہے تو اس لیے ان کو وہاں مچ میں ٹھہرایا گیا ہے۔ جو وہاں انتظامیہ ہے انہوں نے ان کے لیے کھانے کا انتظام کیا ہے، پینے کا اور دودھ وغیرہ کا بچوں کے لیے انتظام کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو طبی عملہ ہے وہ بھی ان کی وہاں دیکھ بھال کر رہا ہے۔ جب اس کے بعد جو ہے ان کو جو ہے مچ سے جو ہے کوئٹہ منتقل کیا جائے گا۔ جی شکریہ ندیم کوثر، جیو نیوز کے نمائندے تفصیل بتا رہے تھے۔ جن افراد کو بازیاب کروایا گیا ہے ان سے متعلق بازیاب کیے گئے مسافروں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا۔ بازیاب افراد مچ ریلوے اسٹیشن بھی پہنچائے گئے ہیں۔
سیکیورٹی ذرائع کے مطابق 80 ارغمال مسافروں کو سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں سے بازیاب کروایا۔ بازیاب ہونے والوں میں 43 مرد، 26 خواتین اور 11 بچے شامل ہیں۔ دیگر افراد کو بحفاظت بازیاب کروانے کے لیے بھی سیکیورٹی فورسز کی جانب سے اقدامات کیے گئے۔ سیکیورٹی فورسز نے 13 دہشت گردوں کو ہلاک کیا ہے، کئی دہشت گرد زخمی ہوئے۔ سیکیورٹی فورسز کے آپریشن کے باعث دہشت گرد چھوٹی ٹولیوں میں تقسیم ہو گئے۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق زخمی مسافروں کو قریبی اسپتال منتقل کیا گیا۔ بلوچستان میں بولان کے علاقے میں جعفر ایکسپریس پر دہشت گردوں کی جانب سے حملہ کیا گیا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ اس واقعے سے متعلق اہم ترین معلومات سے جیو نیوز آپ کو آگاہ کرتا رہے گا۔